अस्सलाम वालेकुम। वलसलाम भाईजान। सर ये क्या है, हथकड़ियाँ गले में भी हाथों में भी? भाईजान ये हथकड़ियाँ जो है ना इस चीज़ की अलामत है कि 75 साल से हमें निजात नहीं मिली। हमने अंग्रेज से तो निजात कैज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दिला दी, फिर कैज़म मोहम्मद अली जिन्ना को भी शहीद करवा दिया, नवाब लियाकत को भी शहीद करवा दिया, एक भुट्टो ने आवाज़ उठाई उसको भी शहीद करा दिया। अब इमरान खान ने आवाज़ उठाई है तो उसके सर हो गए हैं। हमें घर में, मैं एमएनए का इलेक्शन लड़ा हूँ, मुझे घर में सुकून नहीं है, मेरे चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाता है, मुझे पुलिस उठा लेती है, तनख्वाह मेरे से लेती है, मेरे घर में घुस जाती है। और मैं राना सनाउल्लाह को चैलेंज करना चाहता हूँ। मैं पीटीआई का अदना वर्कर हूँ, एक अहदेदार हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि तुमने साना मॉडल टाउन में 14 मासूम जानों को शहीद किया था, अब तुम दूसरा साना मॉडल टाउन चाहते हो। हम हकीकी आज़ादी के लिए निकले हैं पाकिस्तान में। हम ये बताना चाहते हैं कि यजीदी दौर सियासत लपेटा जाएगा, सदा हुसैन की गूंजेगी राह पर बनकर, वो और कश्तियाँ होंगी डबो दिया जिनको हमारी राह में आना कभी भंवर बनकर। मैं हकीकी आज़ादी के लिए आया हूँ। ये हथकड़ियाँ जो हैं ये हमारे हकूक सलब हो चुके हैं, हमारे हकूक 75 साल से एक माफिया ने सलब कर रखे हैं। हम अपनी आज़ादी के लिए, आज आटा नहीं मिल रहा गरीब को, आज आटे के लिए लोग सड़कों पे लाइनों में लगे हुए हैं, घरों में फाका है, और तुम लंदन से सर्जरी करा के आती हो, 5 अरब पाउंड की सर्जरी करा के। अल्लाह का नाम ले, 5 अरब पाउंड, सॉरी 5,000 पाउंड, 5,000 पाउंड आपके लोगों 15 दिन। हाँ 5,000 पाउंड की सर्जरी करा के आई है ये। 5,000 अरब पाउंड में क्या पता नहीं कितने को बढ़ गया। 5,000 नहीं, $5,000 की सर्जरी करा के आई है। तो ठीक है, $5,000 भी कुछ ज्यादा पैसे नहीं बनते, 20-25 लाख 50 लाख रुपए पड़ेगा, 25-33 लाख रुपए, 32-33 लाख रुपए नहीं, गिरफ्तारी दे रहे हैं आज। जी मैं आज गिरफ्तारी देने आया। कहाँ से आए हैं? मैं टाउनशिप उमर चौक से आया हूँ जी। टाउनशिप से आए हुए? जी जी लाहौर के। हाँ ये लगा हुआ बैच, आज ये बैच का बता दूं, जिनको ये बैच लगा हुआ है 205 लोगों को, वो लोग आज गिरफ्तारी दे रहे हैं। ये बैच कैसे लगा है? ये हमारे जो हेड क्वार्टर है वहाँ पे हमें आज बैच दिए गए, लगाए गए हैं। मेरा नाम लिस्ट में है, 36वां नंबर है मेरा गिरफ्तारी देने का जी। ख्याल रखना है इंशाल्लाह जी, बड़ी अगर पुलिस ले गई थे कोई गल नहीं। हजूरे वाला आपका नाम लिस्ट में है? हाँ जी, ख्वाजा सिद्दीक है, सिद्दीकी मेरा नाम लिस्ट में है। नहीं ये 205 वाली इसमें या नहीं? नहीं 200 में है हाँ। जा रहे हैं फिर आज इंशाल्लाह। पुलिस से डर नहीं लग रहा? नहीं किस चीज़ का, पहले भी 6 दिन गिरफ्तार रहे हैं। कब लिया जेल 25 मई को उठाया था। उठाया था? हाँ लिया जेल में रहा हूँ मैं। बस चुप करके अंदर रखा बस क्या 5 किलो आलू और 2 मन पानी, 2 किलो दाल और 2 मन पानी, ये हमें खिलाते थे। खाना मिलता नहीं है, उसके ये बिल ले लेते हैं। पुलिस हमारी ये है कि मुलजिम से पेट्रोल डलवाती है, तेल डलवाती है, डेली के गोचर कट जाते हैं। अरबों डॉलर खापे लगे हुए हैं, इस कौम को बर्बाद किया हुआ है चोरों ने, डकैतों ने। कैसे बेहतर होगा भाईजान? इलेक्शन इलेक्शन और ऐसा हुक्मरान है जो इनके नासूरों की गर्दनें उड़ाए बस। परवेज मुशर्रफ डिक्टेटर आए? नहीं, डिक्टेटर ना है। परवेज मुशर्रफ अगर आया था तो उसको चाहिए ये था कि इन काफ लीग ना बनाता। एनआरओसी ने दिया था भाईजान इन बदमाशों ने एनआरओ का वजह से आज ये मुल्क, एनआरओ मुशर्रफ ने दिया था। आज उसी एनआरओ की वजह है कि ये चोर हम पे मुसल्लत हुए दोबारा। और आज 19 अरब डॉलर जो है ना जी, पाकिस्तान का जो है ना जी खिसारे में जा रहा है। ज़र मुबादला 4 अरब डॉलर रह गए, उससे भी नीचे रह गया है। और 1100 अरब रुपए के केस इन्होंने माफ करा लिए हैं। और उसके बाद इन्होंने जनाब अली गैर मुल्की दौरे किए, भिखारी वज़ीर आज़म को कुछ भी नहीं मिला वहाँ से। 1100 अपने कई मुल्कों के दौरे करके अभी भी ये जनाब अली 1 अरब डॉलर भी इकट्ठे नहीं कर सका। और हमारे कायद इमरान खान ने सिर्फ जनाब रात को अपील की तो 1100 अरब डॉलर इकट्ठे हो गए, 1100 अरब डॉलर इकट्ठे। नाज़रीन चेयरिंग क्रॉस पे मौजूद है, मेरे पीछे आपको वो कंटेनर नजर आ रहा होगा जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की लीडरशिप मौजूद है और वहाँ से खिताब कर रहे हैं। अब यहाँ पर जो पुलिस ऑफिशियल्स मौजूद थे, मेरी कुछ पुलिस ऑफिशियल से बात हुई कि आज मामला चल के रहे, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं आज या नहीं हो रही। मुझे ऑफ द रिकॉर्ड कुछ जो इन्फॉर्मेशन मिली है वो भी इस वीलॉग के थ्रू आपसे शेयर कर दूँ। मुझे ये बताया गया है कि कहीं पर भी जहाँ दफ़ा 144 का नफाज हो, वहाँ पर जब भी कोई इस तरह का जलसा जुलूस या इज्तिमा होगा तो वो तमाम लोग जो नोटेबल्स होते हैं उनके ऊपर FIR हो जाती है। लेकिन FIR का मतलब ये नहीं है कि इनको आज ही गिरफ्तार भी कर लिया जाएगा। वो FIR रख ली जाती है और राइट टाइम के ऊपर इस्तेमाल की जाती है। बहरहाल कुछ इस किस्म के मनाजिर हैं
اسد عمر صاحب, اعجاز چودھری صاحب, محمود رشید صاحب, جمشید اقبال چیمہ صاحب, مسرت جمشید اقبال چیمہ صاحبہ, ملائکہ بخاری, سادیہ آپا, یہ تمام لوگ اس ٹائم پہ اسٹیج پر موجود ہیں. کارکنان 205 وہ تو پہنچ گئے ہوئے, میں نے آپ کو دکھایا جن کو اسٹیکر لگا ہوا ہے, یہ 205 کارکنان تحریک انصاف کے جو آج گرفتاریاں دے رہے ہیں. بہرحال مزید جو اپڈیٹس ہوں گے آپ تک پہنچاتے رہیں گے. جان السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کیا یہ ہتھ کریاں ہیں. کیوں یہ عمران خان کی عشق کی ہتھ کریاں جو ہم نے اپنے ہاتھوں میں پہنی ہوئی ہیں. عمران خان کے عشق کی؟ بالکل, لوگ تو ہتھ کریاں پہنتے ہیں جرم کر کے, ہم نے عمران خان کے عشق میں پہنی ہوئی ہیں. ویری گڈ. کب تک پہلے رکھیں گے؟ جب تک ہماری جان میں جان ہے, جب تک عمران خان کو انصاف نہیں ملتا ہے. عمران خان کے اوپر ان لوگوں نے دہشت گردی کا مقدمہ کیا, جو دنیا میں امن کا سفیر ہے, جو دنیا میں امن چاہتا ہے. یہ نہیں صرف پاکستان میں, دنیا میں امن چاہتا ہے. اس بندے پہ ان لوگوں نے دہشت گردی کا پرچہ کیا, اس کو اٹیک کیا, اس کو گولیاں ماری گئی, لیکن اس کا وہ اپنا مقدمہ نہیں درج کرا سکا. ہم یہ ایک ریاست دو دستور یہ نہیں مانتے. یہ قانون وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہنے والا لا الہ الا اللہ پہ یقین کر رکھتا ہے. وہ اللہ کا نظام, اللہ کی زمین پر وہی انصاف چاہتا ہے, وہی اللہ کا نظام چاہتا ہے. وہ امیر غریب میں فرق نہیں چاہتا. وہ کہتا ہے جس طرح ہمارے امیروں کو سہولیات دی جاتی ہیں, ہمارے غریب طبقے کو وہی سہولیات دی جائے. یہ لوگوں نے جو عمران خان نے غریبوں کے لیے منصوبے شروع کیے تھے ختم کر دیا. یہ منصوبے ختم کرتے جائیں, عمران خان دوبارہ کرے گا, غریبوں کو انشاءاللہ ان کے حقوق دلا کے رہے گا. بھائی صاحب کہاں سے آئے ہیں؟ میں لکی مروت سے آیا ہوں. لکی مروت سے؟ جی گرفتاری دے رہے ہیں آج؟ گرفتاری دے رہے, لیکن میں جو لوگ گرفتاری سے ڈرتے ہیں نا اور باہر چلے جاتے ہیں اور بیمار بانا کرتے ہیں, لیکن ہمارا خان نہ گرفتاری سے ڈرتے, نہ جیل سے ڈرتے, نہ خان کے ورکر گرفتاری سے ڈرتے اور نہ جیل سے ڈرتے. دیکھو ہم خود ہتھکڑے باندھ کے لے آئے, دیکھو آج بھی باندھے, پاؤں بھی باندھ کے دیں گے اور پھر بھی گرفتاری دیں گے انشاءاللہ. ہم ڈرتے نہیں ہیں گرفتاری سے, ہم خان پہ جان مرنے کے لیے بھی تیار ہے. تو گرفتاری کیا چیز ہے, کیونکہ ہم پورے کیس یہاں پہ گرفتاری کرنے کے لیے لاہور میں. پہلے گرفتاری لاہور سے شروع ہوگی, پھر انشاءاللہ پورے پاکستان میں پھیلے گی. ڈر نہیں لگتا پولیس سے؟ ڈر کیا, کس چیز کے ڈر؟ پنجاب پولیس بڑی ظالم ہے. نہیں, ہمیں امریکہ سے نہیں ڈر لگتا ہے. تو پنجاب پولیس کیا چیز ہے ہمارے لیے؟ پنجاب پولیس تو ہماری اپنی ہے, لیکن وہ بھی ہماری طرح اگر پرایا سلوک کرے گا تو انشاءاللہ ہم بھی ایسا جواب دے گا کہ وہ یاد رکھے گا. کیا جواب دے گا؟ جواب دے گا جب موقع پہ وہ بات کرے گا, جب وہ غلط حرکت کرے گا تو انشاءاللہ پاکستان بھی ہمارا ہے, پولیس بھی ہمارا ہے اور میڈیا سب کچھ ہمارا ہے. اگر وہ کوئی بھی غلط یا غیر قانونی یا غیر آئینی قدم اٹھائے گا تو اس کا صحیح اینٹ کا جواب دے گا. بھائی صاحب ڈر نہیں لگ رہا پولیس سے؟ کس چیز کر رہے ہیں؟ ہم نے خوف کے بت کو توڑ دیا ہے. یار مارن گے بھر کے پولیس والے تو جی پھر بھی جان سے نہیں مار سکتے. جو اللہ تعالیٰ نے ٹائم لکھا ہے وہ نہ ایک منٹ آپ آگے رہ سکتے ہیں نہ پیچھے رہ سکتے ہیں. زندگی موت صرف اللہ پاک کے ہاتھ میں. ہم نے ظلم کے آگے نہیں جھکنا. دنیا ادھر, ہم نے عمران خان کے کہنے پہ خوف کے بت کو توڑ دیا ہے. اللہ کبھی نہ کرے, اللہ کبھی نہ کرے, اللہ کبھی نہ کرے. اگر 25 مئی والے واقعات پھر ہوتے ہیں تو 25 مئی والے کئی ہو جائیں, جو مرضی, ہم ظلم کے آگے نہیں جھکیں گے. ہماری نسلیں تباہ ہو جائیں. ہماری نسلوں سے ان لوگوں نے غلامی کروائی ہے, ہمارے بابا سے, ہمارے دادا ابو سے ان لوگوں نے ان کو اندھیرے میں رکھا ہے. الحمدللہ عمران خان نے اس قوم کو جگا دیا ہے. میں جنوبی پنجاب کے ضلع رحیم یار خان سے تعلق رکھتا ہوں. میں 9 مارچ کا گھر سے نکلا ہوں. پہلے ہم بنی گلا تھے انجینئر مروت کی نگرانی میں کیمپ میں, ابھی ہم زمان پارک آ گئے ہیں. انشاءاللہ اللہ پاک کے کرم سے ہم ادھر گرفتاری دیں گے. ہمارا بابا, ہمارا بھائی, ہمارے بچے ادھر رحیم یار خان میں گرفتاری دیں گے سب کے ساتھ الحمدللہ. ہمارے لیڈر کا حکم ہوگا, ہم لیڈر پہ جان نسلیں قربان کرنے والے لوگ ہیں. تھینک یو ویری مچ. ناظرین ذرا اسٹیج دکھا دوں, وہ اوپر اسٹیج ہے, وہ آپ کو لیڈرشپ پاکستان تحریک انصاف کی ساری وہاں پر نظر آ رہی ہوگی. اوپر سے آپ کو ہتھکڑیاں بھی نظر آ رہی ہوں گی. وہ دیکھیے وہ صاحب ہے, انہوں نے ہتھکڑیاں بھی لٹکا رکھی ہیں اوپر سے ہاتھوں میں لگا کر. نیچے خواتین اور بچے اور جو فیملیز ہیں وہ لوگ نیچے نعرے بازی کر رہے ہیں کہ سارا ٹبر ہے چور کائنڈ آف. کوئی افطار صاحب کیا حال ہے؟ جی شکر. ہتھکڑی کتنے تھے؟ ہتھکڑی یہیں سے لینا ہے, زیور ان سے لینا ہے. ہم تو برات لے کے آگے ہیں, یہ آگے سے زیور دے دیں ہمیں. لسٹ میں نام ہے؟ لسٹ میں ہے جی نام. پہلے 120. ہاں نام ہے. جا رہے ہو؟ جا رہے ہیں جی. ڈر نہیں لگتا؟ کوئی ڈر نہیں. پولیس والے کیا کرنا, پولیس والوں میں ہم تو پہلے دیکھے, روز دیکھتے ہیں. وکیل ہو نا, روز دیکھتے ہیں. وکیل کوئی بات نہیں. وکیلوں کو بھی جانا چاہیے. باقی جرا کی بنے گا, باقی بھی آئیں گے. ਇਹਨੂੰ ਕੇਸ ਆ 5 ਮਈ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਤਿਆਰ ਆ. ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲੈਣ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾ ਲੈਣ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਕਰ ਲੈਣ, ਅਸੀਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ. ناظرین کے لیے حاضر ہیں جی, پاکستان کے لیے حاضر ہیں. چیئرمین تحریک انصاف کے حکم پر آج گرفتاریاں چیئرنگ کراس میں موجود ہیں. مزید اپڈیٹ آپ تک پہنچاتے رہیں گے.